अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें इंपॉर्टेंट हैं और काफी ज्यादा भी हैं क्योंकि आज पाकिस्तानी हाई कमीशन के सामने हुआ है एक एहतजाज जनरल आसिम मुनीर साहब के खिलाफ, और ये एहतजाज कैसा था इसका जायजा लेंगे। इसके साथ साथ आज जो विल्सन एक और धमाकेदार ट्वीट किया है इसकी भी आपको इम्पोर्टेंस बताएंगे। आज इमरान खान साहब के नाम पर एक स्टेडियम का नाम रखा जा रहा है, इसके ऊपर काफी मिला जुला रद्द-ए-अमल आ रहा है, इसके ऊपर बात करेंगे। पीटीआई पंजाब में आलिया हमजा साहिबा ने एक बड़ा अहम फैसला किया है, लेकिन क्या ये फैसला हमें इस पे अमल दरामद होता नजर आएगा या नहीं, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और इसके साथ साथ आपको बताएंगे कि कोर्ट में क्या हलचल है और जो इस्लामाबाद के आजाद जजेस हैं उन्होंने अल्टीमेटली अब क्या फैसला किया। तो काफी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो बात का आगाज करते हैं जी लंदन के मुजाहरे से, क्योंकि आज लंदन में पाकिस्तानी हाई कमीशन के बाहर ओवरसीज पाकिस्तानीज को कॉल दी गई थी एहतजाजी मुजाहरे की, और उसका मकसद यही था कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब चूंकि इस वक्त बरतानिया के दौरे पर हैं तो इस मौके पर एहतजाज रिकॉर्ड कराया जाए। और इस हवाले से एक कॉल भी दी गई थी, लेकिन ये कॉल बड़ी आप कह सकते हैं कि महदूद वक्त में दी गई थी, बहुत ज्यादा देर पहले ये प्लान नहीं था। तो आज जो ये मुजाहरा हुआ इसमें एक मुनासिब सी तादाद थी, बहुत ज्यादा भी तादाद नहीं थी और बहुत कम भी नहीं थी, बस एक नॉर्मल सी तादाद थी। और इस मुजाहरे में शहजाद अकबर साहब ने, अजहर मशवानी साहब ने शिरकत की। शहजाद अकबर ने इसमें खिताब भी किया और कुछ ओवरसीज वहां पर मौजूद थे। और उसके साथ साथ उन्होंने जो शहजाद अकबर साहब का खिताब था वो काफी उन्होंने यानी सख्त खिताब कह सकते हैं आप। उन्होंने कहा कि आज अवाम आपके साथ नहीं खड़ी, बल्कि हम जो हमेशा ये कहते थे कि अवाम आपके साथ खड़ी है, तो आज वो सूरत हाल नहीं है। साथ ही साथ उन्होंने खतूत का भी जिक्र किया कि आप कह रहे हैं कि खतूत आप तक नहीं पहुंच रहे, तो आज हम पाकिस्तानी हाई कमीशन में अंदर जाकर बाकायदा खत भी देंगे और ये खत को रिसीव करवाएंगे ताकि पता चले कि खत पहुंच गया है। ये अलग बात है कि मुजाहरे की तो बहरहाल इस एहतजाज ने इतना तो एक टेंशन दी कि पुलिस वगैरह को पहले से हिफाजती तौर पर बुलाया गया था, लेकिन वहां पर जाहिर है कुछ इस तरह का माहौल तो नहीं है कि आप डंडे मारेंगे लोगों को या आप गिरफ्तारियां करेंगे, तो वो सब तो नहीं हो सकता था। लेकिन बहरहाल एहतजाज हुआ, नारेबाजी भी खूब हुई और उसके बाद सब जो थे पुरअमन तौर पर मुंतशिर भी हो गए। अब इस एहतजाज के बारे में अगर एक जायजा लिया जाए कि ये कैसा एहतजाज था, तो मैं इसको बहुत ज्यादा कामयाब एहतजाज तो नहीं समझती, इन द सेंस कि बहुत ज्यादा लोग नहीं थे। अब उसकी कई वजूहात हो सकती हैं। पहली वजह तो ये थी कि एक जाहिर है वीकडेज में ये एहतजाज प्लान किया गया था, तो आमतौर पर बैरून मुल्क इतना आसान नहीं होता, वीकडेज में लोग हमारी तरह फारिग नहीं होते, तो वो फिर काम काज पर गए होते हैं, तो आमतौर पर लोग उस तरीके से अपने काम काज छोड़कर किसी प्रोटेस्ट में शामिल होने के लिए इतने वेले नहीं होते। तो दूसरी बात यह है कि चूंकि ये जनरल आसिम मुनीर साहब के दौरे के खिलाफ एक एहतजाज था, तो कहीं ना कहीं बहरहाल इसमें एक एलिमेंट हो सकता है डर का भी, क्योंकि अगर वहां पे लोग शामिल हों और वो आइडेंटिफाई हों तो इस बात का खदशा मौजूद रहेगा कि यहाँ पर जो उनके अजीज़ व अकारब हैं उनके ऊपर कोई सख्तियां ना हो जाएं या उन लोगों को आइडेंटिफाई करके कोई उनके लिए प्रॉब्लम्स ना बने। तो इसलिए भी मुमकिना तौर पर लोगों ने इसमें हो सकता है कि जो आ सकते भी हों उन्होंने अवॉइड किया हो। तीसरी वजह यह भी हो सकती है कि जाहिर है मौसम भी सर्द है और वहां पर आज हल्की फुल्की बारिश भी हो रही थी, और उसके साथ साथ फिर ये भी जाहिर है देखा जाता है कि बहुत से लोगों को मैसेज ना ठीक से मिला हो, क्योंकि बिल्कुल आखिरी टाइम पे एक दिन पहले ही इस एहतजाज के बारे में अनाउंसमेंट की गई थी। तो वो जाहिर एक कैंपेन जो होती है कि आप सब तक एक मैसेज पहुंचा सकें, तो मुमकिन है कि वो भी सब तक ना पहुंचाओ। तो ये कई वजूहात हो सकती हैं, लेकिन ये जरूर हैरान कुन बात थी कि पीटीआई के बहुत से सोशल मीडिया एक्टिविस्ट और वो भी तमाम लोग जो कि अक्सर ही आपको एवन फील्ड अपार्टमेंट्स के बाहर नजर आते हैं एहतजाज करते हुए, तो वो वाले भी चेहरे आज आपको यहाँ पर उस तरह नजर नहीं आ रहे थे। जैसे इनका एक ग्रुप है, वो नौजवान है जो शायान और बाकी कुछ लोग और तो सारा मीर वगैरह, तो इनके मुझे कोई यहाँ पर आज प्रेजेंस नजर नहीं आई। इसके अलावा पीटीआई के भी कई ऐसे लोग मौजूद हैं बाहर इस वक्त, लीडर्स जो कि बैरून मुल्क हैं, लंदन में हैं, लेकिन उनकी तरफ से भी आज कोई प्रेजेंस एसच नजर नहीं आई, और सिर्फ दो ही लोग यानी शहजाद अकबर साहब और दूसरे अजहर मशवानी साहब ये यहाँ पर पहुंचे। हालांकि अदरवाइज मेरे ख्याल में मलिका बुखारी साहिबा भी वहां पर मौजूद हैं और इससे पहले
जो एहतजाज हुए थे उसमें वो शरीक भी हुई थी, और भी 2-3 लोग वहाँ पर मौजूद हैं, और कासिम सूरी साहब भी हैं मेरा ख्याल है, अगर वो लंदन अमेरिका में नहीं है, मेरे ख्याल लंदन में ही हैं, और इसके अलावा कुछ और भी अहम लोग, जर्नलिस्ट वगैरह भी वहाँ पर मौजूद हैं। चलिए, जर्नलिस्ट की तो खैर कोई वो नहीं थी पाबंदी के वो शामिल होते, लेकिन कवरेज के लिए आ भी सकते थे। लेकिन बहरहाल काफ़ी जो फेमिलियर लोग हैं जो ऑलरेडी लंदन में मौजूद हैं, वो भी बहरहाल इस एहतजाज का हिस्सा नहीं बने। अब उसमें जैसे मैंने कुछ वजूहात बयान की वो भी हो सकती हैं, और कुछ डेलिब्रेटली भी ऐसा लगता है कि पीटीआई कहीं पर एक जिस तरह कहते हैं ना कि जहाँ पे डायरेक्ट बात होती है, डायरेक्ट एक जनरल तनकीद करना वो एक ज़ाहिर है एक अलग चीज़ होती है, और एक होती है डायरेक्टली आप तनकीद कर रहे हैं, नारेबाजी हो रही है, और वहाँ पर जाहिर है जहाँ पर इस वक्त उस शहर में आसिम मुनीर साहब भी मौजूद हैं और बाहर का वो मुल्क है, तो वहाँ पर शायद कुछ जानबूझकर भी गुरेज किया गया हो। अब ये हिकमत अमली के तहत किया गया है, या किसी खौफ की वजह से किया गया है, या इसको बहरहाल इसी तरह ही बस प्लान किया गया था। तो मेरा ख्याल है कि ये हिकमत अमली के तहत ही कुछ लोगों ने खुद को ज़रा इससे फासले पे में भी रखा हो, और इसकी वजह ये बिल्कुल हो सकती है कि आप कहीं ना कहीं कोई डोर पीछे रख रहे होते हैं वापसी का, कि जाहिर है मामलात कभी भी किसी भी वक्त सियासी तौर पर पलट जाते हैं, तो फिर उतना शायद उस लेवल तक कोई ना जाना चाह रहा हो। लेकिन मेरा ख्याल है उसके लिए भी ऑलरेडी देर हो चुकी है, काफ़ी ज़्यादा पीटीआई इस मामले पर आगे गई है। और जब सबसे बड़ी बात यह है कि जब खान साहब खुद नाम ले लेकर तनकीद भी कर रहे हैं और बराह रास्त तमाम चीज़ों का जिम्मेदार ठहराते हैं आर्मी चीफ को, तो वहाँ पर जो लीडर्स हैं मुमकिन है कि वो उस वजह अपने तौर पर उससे गुरेज कर रहे हों। लेकिन यहाँ से मेरा नहीं ख्याल है कि जो सिचुएशन है उसमें इमरान खान साहब के बगैर नोटिस में लाए हुए कोई भी जाहिर है ना इससे एक हद क्रॉस कर सकता है, और ना उससे पीछे तो बहरहाल रह सकता है, लेकिन उससे आगे एक हद क्रॉस नहीं कर सकता। तो बहरहाल ये एक एहतजाज सा हो गया, और इसके ऊपर जाहिर है बहुत बात हो सकती है। जो PMLN वाले लोग हैं वो जाहिर है ये कहेंगे कि ये एक ऐसा एहतजाज होना ही नहीं चाहिए था, सिपह सलार हैं वो बाहर के मुल्क में गए हैं और आप उन्हीं को कंट्रोवर्शियल बना रहे हैं वहाँ जाकर, तो ये नहीं होना चाहिए था। लेकिन दूसरी तरफ भी इसका जाहिर जवाब होगा मौजूद। लाजिम बात है कि जी ये सब कुछ फिर कौन करवा रहा है, किसकी हिमा पर हो रहा है, तो फिर कहाँ आवाज़ उठाएं। पाकिस्तान में तो तमाम इदारे मफलूज हो चुके हैं, ना आप अदालतों में जा सकते हैं, ना आप किसी और आज़ाद जगह पर जाके कोई अपनी आवाज़ बुलंद कर सकते हैं। तो फिर इवेंचुअली किसी के पास क्या ऑप्शन रहता है सिवाय इसके कि वो फिर बाहर जहाँ कहीं उसकी सुनी जाए थोड़ी बहुत, तो वो वहीं पे जाके एहतजाज करेगा। तो बहरहाल ये सारी जो थी वो एहतजाज की कहानी थी। अब आ जाते हैं जी इस बात के ऊपर कि जो विल्सन ने क्या ट्वीट किया। बहरहाल ये हमने ज़रूर देखा है कि जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं उन्होंने अपने तौर पर एक आवाज़ बाकी जगहों पर ज़रूर उठाई है। स्पेशली अमेरिका का जो चैप्टर है वो काफ़ी हमें एक्टिव नज़र आया इस सारे प्रोसेस में, और ये अब असर हमें नज़र भी आता है जब हम अमेरिकन इंतज़ामिया के अंदर से लोगों के आवाज़ें देखते हैं इमरान खान साहब की रिहाई के लिए। जो विल्सन इससे पहले कई दफ़ा ट्वीट कर चुके हैं, और आज जो उन्होंने ट्वीट किया है वो ज़रा आप सुनिए। वो कहते हैं कि जनरल आसिम मुनीर, डी फैक्टो मिलिट्री रूलर ऑफ पाकिस्तान, go back to the barracks and military rule and free इमरान खान। तो वो वाज़े तौर पर आसिम मुनीर साहब को मुखातिब कर रहे हैं और कह रहे हैं कि जनरल आसिम मुनीर, आप जो कि एक आपने डी फैक्टो पूरा ये मिलिट्री रूल पाकिस्तान का आप कर रहे हैं, और उनको कहते हैं कि आप वापस बैरक्स में चले जाएं, पाकिस्तान में ये जो एक फौजी हुकूमत है इसको ख़त्म किया जाए, और इसके साथ साथ वो कहते हैं कि इमरान खान को रिहा करें। तो ये एक चेंज नज़र आ रहा है पिछले उनके जो ट्वीट्स हैं उनसे, कि इसमें बाकायदा तौर पर वाज़े तौर पर नाम लेकर आर्मी चीफ का उन्होंने ये ट्वीट किया है। तो अब यहाँ से एक कदम और आगे बढ़ते हुए ये भी खबरें आ रही हैं कि कोई करारदाद मजीद पास हो सकती है बड़ी क्लैरिटी के साथ, और ये काफ़ी भारी भी पड़ सकती है इस हुकूमत के ऊपर, तो ये खबरें भी आ रही हैं। तो बहरहाल जिस भी तरह आप इसको देख लें, लेकिन ये है कि ये एक ओवरऑल प्रेशर तो बहरहाल इस हुकूमत के ऊपर बन रहा है। अब आ जाते हैं जी कि यहाँ पाकिस्तान में क्या प्रेशर है। पाकिस्तान में इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं हुई, और काफ़ी लोग जो वहाँ गए थे नाकाम नामुराद लौट आए। उसके बाद उन्होंने ये ऐलान किया कि हम हर रोज़ आएंगे, देखते हैं आप कितने दिन मुलाकात नहीं करवाएंगे। लेकिन अब ये भी खबर आ रही है कि आलिया हमजा साहिबा ने ये तय किया है कि अडयाला जेल के बाहर कोई कैंप लगाया जाएगा, और इस कैंप में
جو پنجاب سے منسلک لوگ ہیں، ٹکٹ ہولڈرز ہیں، ایم پی ایز ہیں، ایم این ایز ہیں، وہ اپنی شرکت بھی یقینی بنائیں اور ورکرز بھی آئیں اور وہ اس کیمپ میں، احتجاجی کیمپ میں پرامن طور پر بیٹھیں گے بھی، اور مطالبہ ان کا یہی ہوگا کہ عمران خان صاحب تک ایکسیس جو ہے وہ فراہم کی جائے۔ اب ایز اے پلان تو یہ ایک دل کی آواز لگتی ہے، کیونکہ ورکر جو ہیں ان کا وہ تو بہت یہی ڈیمانڈ کر رہا ہے کہ جی خاموش کیوں ہو گئی قیادت اگر ایکسیس جو ہے وہ بند کر دی گئی ہے۔ لیکن آنیسٹلی اگر مجھ سے آپ پوچھیں کہ اس پہ کوئی عمل درآمد ہوتا نظر آ رہا ہے، مجھے اس پہ عمل درآمد ہوتا نظر نہیں آتا۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہاں پر کوئی کیمپ ویمپ لگانے ہی نہیں دیا جائے گا اور فوری طور پر پولیس ان کو بھگا دے گی یہاں سے۔ دوسری بات یہ ہے کہ میں نہیں دیکھ رہی کہ اس طرح سے ہوگا کہ جی وہاں پر کوئی آ کے ایم پی اے یا ٹکٹ ہولڈر آ کے بیٹھ سکیں گے۔ اگر تو ویسے تو بہت زیادہ تعداد میں پہنچتے بھی نہیں ہیں یہ لوگ، اور اگر پہنچ بھی جائیں تو پھر بھی اگر 2-4 پہنچیں گے تو ان کو آرام سے پولیس گرفتار کر سکتی ہے۔ تو اس صورت میں بھی مجھے یہ نہیں نظر آ رہا کہ یہ کوئی حکمت عملی کارگر ہوگی۔ لیکن اگر یہ کیمپ لگاتے ہیں اور یہاں سے کچھ گرفتاریاں بھی ہوتی ہیں، کچھ کارکن پہنچ بھی جاتے ہیں، تو یہ ضرور ہے کہ ایک ایونٹ ضرور بنے گا۔ اور سیاست میں بعض اوقات ضروری نہیں ہوتا کہ دھرنے میں کامیاب ہی ہونا ہوتا ہے، لیکن اس وقت کے جو ویژولز ہوتے ہیں، اس وقت کی جو ایک آپ کہہ لیں کہ ہلچل ہے، جو ایونٹ بنتا ہے، بے شک وہ گرفتاری کی صورت میں ہی کیوں نہ بنے، تو وہ بہرحال اپنا ایک امپیکٹ رکھتا ہے، اس سے ایک باہر میسج جاتا ہے کہ جی یہاں پہ کچھ ہو رہا ہے، نارمل نہیں ہے معاملات۔ تو یہ ایک ایکٹیویٹی جو ہے وہ بن سکتی ہے، لیکن مجھے بہرحال یہ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ باقی دیکھتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ پھر ٹکٹ ہولڈر واقعی کوئی اتنا قدم اٹھا لیں، مجھے لیکن اس کی زیادہ امید نظر یا امکان نظر نہیں آتا۔ اب آ جاتے ہیں جی کہ کیا ہو رہا ہے جناب ادھر۔ ہم جب بات کرتے ہیں، اچھا ایک صرف میں اور اس میں ایڈ اپ کر دوں کہ ایک خبر یہ بھی بڑی دلچسپ میں نے آج پڑھی کہ پرویز خٹک صاحب JUIF میں شمولیت اختیار کر رہے ہیں۔ پرویز خٹک صاحب جن کے بارے میں آپ جانتے ہی ہیں کہ عمران خان صاحب کے بڑے قریبی ساتھی رہ چکے ہیں، اور پھر جس طرح سے انہوں نے الگ پارٹی بھی اناؤنس کی، اور اس کے بعد بڑا لوگوں کا خیال تھا کہ شاید وہ بڑا ٹف ٹائم دیں گے، لیکن وہ کہیں دور دور تک بھی پاس پھٹک نہیں پائے PTI کے، اور بری طرح ناکام رہے۔ اب 1 سال تقریباً خاموشی سے ہی انہوں نے گزارا، لیکن اب پچھلے دنوں خبر ملی تھی کہ انہوں نے JUIF کے کچھ ممبرز کے ساتھ ملاقاتیں کی ہیں۔ اب یہ خبر آ رہی ہے میڈیا میں کہ وہ JUIF جوائن کر رہے ہیں، تو یہ دلچسپ خبر ہے۔ ابھی ویسے اس کی کنفرمیشن ان کی طرف سے نہیں کی گئی۔ اب آ جاتے ہیں اس بات کے اوپر کہ ایک فیصلہ آج خیبر پختونخوا حکومت نے کیا ہے، جس کے اوپر کافی مختلف قسم کا رد عمل بھی آ رہا ہے۔ فیصلہ یہ کیا گیا ہے کابینہ کی طرف سے کہ جو پشاور کا ایک انٹرنیشنل اسٹیڈیم ہے، ارباب نیاز انٹرنیشنل اسٹیڈیم، اس کو جو ہے اس کا نام بدل دیا جائے اور اس کا نام عمران خان کے نام پر رکھ دیا جائے۔ تو یہ جو فیصلہ ہے اس کی منظوری تو ہو گئی ہے، لیکن اس کے اوپر جیسے ہی یہ سوشل میڈیا پر بات شروع ہوئی تو اس کے اوپر کافی مختلف ملا جلا رد عمل آ رہا ہے۔ اس میں تو کوئی شک کی بات نہیں کہ یہ تو مخالفین بھی کہیں گے کہ عمران خان پاکستان میں کرکٹ کا وہ لیجنڈ ہے، وہ لیونگ لیجنڈ ہے کہ جس کے آس پاس بھی کوئی اور نہیں پھٹکتا۔ اور دوسری بات یہ کہ ان کے مخالفین بھی یہ ماننے پر مجبور ہوں گے کہ جو ان کا ایک اچیومنٹ ہے، جو ان کا ایک سٹیٹس ہے کرکٹ کی دنیا میں، مقام ہے، جس طرح سے وہ کرکٹ کا ایک بے تاج بادشاہ ہے اور ایک لازوال کردار ہے پاکستانی کرکٹ کی تاریخ کا، تو کوئی بھی اس سے تو انکار نہیں کر سکتا۔ ابھی تک بھی وہ پاکستان کے بیسٹ آل راؤنڈر ہیں، اگر آپ فیکٹس اینڈ فگرز میں جائیں تو بیسٹ کیپٹن نظر آتے ہیں وہ۔ تو خان صاحب کی کرکٹ کے حوالے سے جو خدمات ہیں اور جو اچیومنٹس ہیں اس سے تو کوئی انکار کر ہی نہیں سکتا، لیکن اس بات کے اوپر ضرور بات ہو رہی ہے کہ کیا ایک اسٹیڈیم کا نام بدل کر ان کے نام پر رکھنا، اس سے یہ کوئی ضروری عمل تھا؟ اس سے کیا فرق پڑے گا؟ جو اس پہ کچھ اعتراض کرنے والے لوگ ہیں ان کا یہ نقطہ نظر ہے کہ پہلی بات تو یہ کہ ایک سورج چمک رہا ہے، اس کو آپ نہ بھی دکھائیں کہ سورج چمک رہا ہے، نہ بھی بتائیں تو اس سے فرق نہیں پڑتا۔ یعنی عمران خان ایک ہیرو ہے کرکٹ کا، تو وہ ہے، آپ نام نہ بھی رکھیں اس کے نام پر اسٹیڈیم کا تو تب بھی وہ ایک ہیرو ہی رہے گا اور اس کو سب مانتے ہی رہیں گے۔ اور دوسری وہ تنقید کی بات یہ کرتے ہیں کہ جی مریم نواز صاحبہ بھی تو یہی کچھ کر رہی ہیں پنجاب میں، جس پہ پھر سب تنقید کرتے ہیں کہ کوئی ہاسپٹل ہے، کوئی سڑک ہے، کوئی پروجیکٹ ہے، کسی بھی چیز کا افتتاح کر رہی ہیں تو وہ اپنے اور اپنے والد صاحب کے نام کے اوپر ہی چیزوں کے نام رکھتی چلی جا رہی ہیں، اور اسی کے اوپر سب تنقید کر رہے ہیں کہ بھائی آپ گورنمنٹ کے پیسے سے یہ تمام چیزیں بنا رہے ہیں جو کہ ٹیکس پیئر کا پیسہ ہے، تو پھر آپ اپنے نام اس کے اوپر کیوں چسپاں کر رہے ہیں؟ تو جب یہ تنقید ان کے اوپر ہو رہی ہے تو پھر آج وہی حوالے سے تنقید اس پہ بھی کی جا سکتی ہے کہ بھائی خیبر پختونخوا میں عمران خان صاحب کی حکومت ہے
تو اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ آپ چیزوں کے نام جو ہیں بڑی بڑی یادگار چیزوں کے نام جو ہیں وہ عمران خان صاحب کے نام سے منسوب کرنا شروع کر دیں، تو یہ ایک طرح سے پھر اسی کی سملیرٹی محسوس ہوگی، پھر آپ مریم نواز پہ بھی تنقید نہ کریں۔ ویسے تو اس میں فرق ہے، کیونکہ جو عمران خان صاحب ہیں ان کا بہرحال ایک خدمات ہیں کرکٹ میں تو اس وجہ سے نام ہے، لیکن مریم نواز صاحبہ کی کون سی خدمات ہیں کہ جس کی وجہ سے ان کے نام پر کسی ہاسپٹل کا نام ہو یا نواز شریف صاحب کے نام پر کسی ہاسپٹل کا نام ہو، تو یہ ایک ظاہر ہے ڈفرینس تھوڑا آ سکتا ہے۔ لیکن دوسری بات یہ ہے کہ بہت سے لوگوں نے اس کے اوپر بھی بات کی کہ جی بہت سی دنیا میں ایسے مثالیں قائم ہیں کہ جہاں پر لوگ اپنے ہیروز کے نام پر کچھ نہ کچھ یادگار جو ہے اس کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں، تو اس سے کوئی برائی نہیں ہے۔ اگر عمران خان صاحب کو اگر آپ دیکھیں تو انہوں نے بھی جو کینسر ہاسپٹل تھا وہ ضرور اپنی والدہ کے نام پہ رکھا، لیکن نمل یونیورسٹی کا نام نمل ہی رکھا، اپنے نام سے انہوں نے کبھی جو کوئی فلاحی ادارہ یا کوئی بھی نام ہے، کوئی سڑک ہے، کچھ بھی کبھی منسوب نہیں کیا۔ حالانکہ انہوں نے کافی پروجیکٹس وغیرہ اپنے دور میں ظاہر ہے افتتاح کیے ہوں گے، لیکن کوئی بھی انہوں نے اپنے نام سے بہرحال منسوب نہیں کیا تھا۔ تو اس کے اوپر جو ہے وہ مختلف قسم کی جو آرا ہے وہ چل رہی ہے۔ اس کے علاوہ اس کے بارے میں اگر میں آپ کو بتاؤں کہ شیر ارباب نیاز اسٹیڈیم جو ہے یہ بیسیکلی سب سے پہلے اس کا نام ویسے یہ بھی نہیں تھا، ان کا نام جو تھا کچھ اور تھا، شاہی کچھ کر کے نام تھا ان کا، شاہی باغ شاید نام تھا، شاہی باغ اسٹیڈیم کچھ اس طرح سے نام تھا اس کا، اور بعد میں اس کو بدل کے ارباب نیاز اسٹیڈیم رکھا گیا تھا۔ اب یہ جو ارباب نیاز اسٹیڈیم ہے یہ کوئی آفیسر تھے جن کے نام پہ رکھا گیا تھا۔ مزے کی بات یہ کہ یہ اتنے کوئی یعنی گمنام سے ہی کردار ہیں کہ مجھے تو ان کے بارے میں کوئی زیادہ انفارمیشن بھی نہیں ملی کہ آخر ان کی کیا خدمات تھی کہ جو ان کے نام پر ایک اسٹیڈیم کا نام رکھا گیا۔ تو یہ ایک دلچسپ سٹوری ہے، ویسے اگر کسی کو پتا ہو تو ضرور میرے ساتھ شیئر کریں یہ انفارمیشن، ایٹ لیسٹ میرے علم میں نہیں ہے کہ یہ صاحب کون تھے اور ان کی کیا خدمات ہیں۔ اچھا، اب اس کے اوپر اگر رکھ بھی دیتے ہیں آپ نام تو کوئی اعتراض والی بات بھی نہیں، لیکن اگر آپ نہ بھی رکھیں تو اس سے کوئی فرق بھی نہیں پڑنے والا۔ سورج جو ہے وہ چمکتا ہے تو وہ چمکتا ہی ہے، وہ سب کو نظر آتا ہے، تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ بہرحال یہ ایک دلچسپ بحث جو ہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر چل رہی ہے۔ آپ بھی کامنٹ کر کے بتا دیں کہ آپ کے خیال سے نام رکھنا چاہیے عمران خان کے نام پر یا نہیں رکھنا چاہیے۔ اچھا جی، آخر میں اب صرف آپ کو یہ سٹوری بتا دیتے ہیں کہ عدالت میں کیا چل رہا ہے۔ عدالت کے وہ ججز 5 ججز جنہوں نے پریزنٹیشن بنائی تھی کہ جی سینیورٹی کو جس طرح سے عامر فاروق صاحب نے سابق چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ ڈیفائن کیا ہے، وہ یہ اگری نہیں کر رہے تھے کہ یہ سینیورٹی اس طرح سے ہونی چاہیے تھی، تو اس پر انہوں نے ایک پریزنٹیشن بنائی تھی جس کو مسترد کر دیا تھا عامر فاروق صاحب نے۔ اب ان 5 ججوں نے خود انصاف کے حصول کے لیے دروازہ کھٹکھٹا دیا ہے سپریم کورٹ کا، اور وہاں پر باقاعدہ اس جو مسترد کرنے کا فیصلہ ہے اس کو چیلنج کر دیا ہے۔ صرف اسی کو چیلنج نہیں کیا بلکہ انہوں نے پچھلے دنوں جو کچھ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہوا ہے اس کے حوالے سے کئی جو انتظامی فیصلے ہیں ان کو بھی چیلنج کر دیا ہے، سینیورٹی کو بھی چیلنج کر دیا ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو قائم مقام چیف جسٹس بنے ہیں ان کے نوٹیفیکیشن کو بھی چیلنج کر دیا ہے، جو کمیٹیاں تھیں جو مختلف اقدامات کو دیکھ رہی تھی، لوئر ججز کو دیکھ رہی تھیں، ان کی بھی جو چینجز کی گئی ہیں، تو جتنے بھی پچھلے دنوں آپ دیکھ لیں کہ آخری 2 ہفتوں میں اقدامات کیے گئے ہیں آلموسٹ ان سب کو چیلنج کیا گیا ہے، اور یہ ساری جو چیزیں ہیں ان کو سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا گیا ہے۔ اس کے لیے انہوں نے جسٹس یعنی 5 ججوں نے جو وکیل ہائر کیے ہیں، منیر ملک صاحب اور اس کے ساتھ ساتھ بیرسٹر صلاح الدین صاحب، دونوں تگڑے وکیل ہیں جو انہوں نے ہائر کیے ہیں۔ تو اب معاملہ جو ہے وہ جائے گا سپریم کورٹ، لیکن کیا ان کو کوئی بہت زیادہ ریلیف ملنے کا امکان ہے؟ سوری ٹو سے جو چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب ہیں وہ تو آلریڈی اپنا مائنڈ ایک طرح سے دے چکے ہیں، کیونکہ وہ تو اس بات کے حق میں تھے کہ ٹھیک ہے اگر ٹرانسفر ہوتے ہیں تو اچھی بات ہے، ہو گئے ہیں تو سب کو ویلکم کرنا چاہیے، اور باقی جو نئے ججز آئے ہیں وہ تو خود اس کے بینیفیشری ہیں تو وہ کیوں کہیں گے کہ بھئی نہیں ہونا چاہیے۔ اور تیسری بات، اگر یہ معاملہ آئینی بینچ میں جاتا ہے جو کہ بظاہر آئینی بینچ میں ہی جائے گا کیونکہ آئین سے متعلق ہے، تو آئینی بینچ میں تو پھر آپ کو پتا ہے کہ کس طرح کے ہیرے بیٹھے ہوئے ہیں، تو اگر وہاں پہ جا کے یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ فیصلہ ریورس ہو جائے گا تو مجھے تو اس کا 0% بھی امکان نہیں لگتا۔ تو اس لیے ٹھیک ہے، ظاہر ہے ان ججوں کے پاس یہی ایک آپشن ہے اور شریف لوگ بیچارے یہی کر سکتے ہیں اور کوئی بندوق اٹھا کے تو جا نہیں سکتے، تو ٹھیک ہے اپنی آپشن ضرور آزمانی چاہیے، لیکن بظاہر اس کا امکان بہت کم نظر آتا ہے کہ یہ کوئی فیصلہ ریورس ہوگا۔ بظاہر یہ سب کچھ کیا ہی اسی لیے گیا تھا جس وجہ سے آپ کو نظر بھی آ رہا ہے، تو اس لیے اس فیصلے کے ریورس ہونے کے امکانات نہ ہونے کے برابر ہیں۔ اب ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔